أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. استرفع جاي اللہ رب العزت کا کلام پاک میں ارشاد مبارک ہے اور تم سرعت اختیار کرو دوڑ پڑو تیزی سے اللہ رب العزت کی مغفرت کی جانب اپنے پروردگار کی بارگاہ سے مغفرت کے حصول کی طرف اور اس جنت کی طرف جس کی چوڑائی زمین اور آسمانوں کے برابر ہے. رمضان المبارک کے اس متبرک مہینے کو اللہ تبارک و تعالی نے اپنی بارگاہ سے رحمت و مغفرت سے نوازنے کے لیے اپنے بندوں کو انتہائی اہم ترین موقع کے طور پر رمضان المبارک کے مبارک مہینے کو اللہ تبارک و تعالی نے عطا فرمایا ہے کہ جس مہینے کو اللہ رب العالمین نے خود رحمت مغفرت اور جہنم سے آزادی کا مہینہ بنا دیا ہے تو یقینی طور پر اس مہینے میں اللہ کی رحمت کا حصول اللہ کی رحمت کو حاصل کرنا اللہ کی رحمت کو پانا اور رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے مغفرت کا پروانہ حاصل کرنا اور اپنے آپ کو جہنم سے آزاد کروا لینا یقینی طور پر انتہائی آسان سے آسان تر ہو جاتا ہے. اللہ رب العالمین نے اس ماہ مبارک کو جو عظمتوں سے اور جو برکتوں سے سرفراز فرمایا ہے اللہ کے پیارے حبیب نبی رحمت سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اس ماہ مبارک کی عظمت کو بیان فرماتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ اس متبرک مہینے میں بندوں کے اجر و ثواب کو بڑھا دیا جاتا ہے. جہاں پر بندہ رمضان کے علاوہ کوئی اور دنوں میں کوئی نیک عمل انجام دیتا ہے تو رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے جو اس کو اجر و ثواب ملتا ہے ایک نیکی کی انجام دہی پر ایک نیک عمل کرنے پر اللہ رب العالمین کی طرف سے اس کو 10 گنا اجر دیا جاتا ہے 10 گنا بڑھا کر اجر دیا جاتا ہے. فمن جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا بس جو کوئی
کوئی نیکی انجام دے، نیکی کو لے کر آئے یا نیک عمل کرے، فَلَهُ عَشْرُ أَمْثَالِهَا، تو کلام پاک میں اللہ رب العالمین نے فرمایا تو اس بندے کو اس کے دس مثل، اس کے جیسا دس گنا اجر سے اس کو سرفراز کیا جاتا ہے۔ فَلَهُ عَشْرُ أَمْثَالِهَا، تو گویا عام دنوں میں، عام حالات میں، رمضان کے علاوہ دنوں میں رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے بندے مومن کو ایک نیکی کا اجر و ثواب دس گنا دیا جاتا ہے۔ بندہ ایک نیکی کرتا ہے تو اللہ ارحم الراحمین رب العالمین اس کو دس نیکیوں کا اجر و ثواب عطا فرماتا ہے۔ یہ مولا تبارک و تعالیٰ کی شان رحمت ہے، جہاں پر ایک نیکی کے انجام دینے پر دس گنا اجر و ثواب مل رہا ہے، وہیں پر محض نیکی کا ارادہ کر لینے پر نیکی لکھ دی جاتی ہے۔ بندے نے نیک کام کرنے کا ارادہ کیا، اللہ تبارک و تعالی جیسے ہی اس نے نیکی کا ارادہ کیا، رب تبارک و تعالی اس کے نام اعمال میں فرشتوں کے ذریعے سے نیک عمل لکھوا دیتا ہے۔ ایک نیکی کے ارادے کے ساتھ ہی نیکی لکھ دی جا رہی ہے، اور پھر جس نیکی کا اس نے ارادہ کیا، اس نیکی پر جب عمل پیرا ہوتا ہے، نیک کام انجام دیتا ہے، جیسے ہی نیکی کا جو ارادہ کیا تھا اس کو جب عملی جامہ پہناتا ہے اور وہ نیک کام کر گزرتا ہے، تو اللہ رب العالمین اس کے نام اعمال میں دس نیکیوں کا اجر و ثواب لکھوا دیتا ہے۔ لیکن جب رمضان مبارک کا مہینہ آتا ہے، رمضان کے مہینے کی آمد کے ساتھ ہی قانون میں ایسی تبدیلی آ جاتی ہے، رب تبارک و تعالی جہاں پر عام دنوں میں ایک نیکی کا اجر و ثواب دس گنا عطا فرماتا ہے، پھر وہیں پر بندے کے اخلاص کے نتیجے میں، خلوص کے ساتھ میں، للہیت کے ساتھ، یعنی اللہ کے لیے عمل کرنے کا جذبہ، کسی کو دکھانے کے لیے نہیں، اور نہ کسی نام و نمود کے لیے، نہ کسی طرح کی شہرت طلبی کے لیے، نہ کوئی اور نیت ہے، محض اپنے رب کو راضی کرنے کی نیت سے خلوص ہوتا ہے۔ للہیت، للہیت کہیے، خلوص کہیے، اخلاص کہیے، جب عمل ایسا انجام دیا جاتا ہے، جتنی للہیت کا جذبہ جتنا زیادہ ہوگا، خلوص اور اخلاص عمل میں جتنا زیادہ ہوگا، اللہ تبارک و تعالی اس کے اجر میں اتنی زیادتی فرمائے گا۔ تو فرمایا تو 70 گنا تک اجر ملتا ہے۔ بندہ اپنی نیت میں اخلاص پیدا کر کر، خلوص و للہیت کا جذبہ اپنے اندر رکھ کر، خالص اللہ رب العالمین کی رضا اور خوشنودی کے لیے عمل انجام دیتا ہے، تو وہاں پر محض ثواب 10 گنا تک نہیں، بلکہ 70 گنا تک اس کو ثواب ملتا ہے۔ عام دنوں میں ہی ہوتا ہے، ایک نیکی کر کر بندہ گویا ایک نیکی انجام دے کر 70 نیکیوں کا اجر و ثواب پا لیتا ہے۔ ایک نیکی کر کر 70 نیکیوں کا اجر و ثواب، وہی وقت ایک نیکی کو انجام دینے کے لیے، ایک نیک عمل کو انجام دینے کے لیے، ایک بھلا کام کرنے کے لیے جتنا وقت لگتا ہے، اتنا ہی وقت ایک نیکی کی انجام دہی میں، جو محنت اور مشقت ایک نیکی کو انجام دینے کے لیے لگتی ہے، وہی محنت اور مشقت اس کو اسی ایک نیکی کی انجام دہی میں لگ رہی ہے، لیکن نیتوں کا معاملہ یہاں پر ہے،
کہ نیتوں میں اخلاص، للہیت، خالص اللہ کے لیے عمل کرنے اور نیکی انجام دینے کا جو جذبہ ہے، اس جذبے کی بنا پر اللہ تبارک و تعالی اس کے اجر کو بڑھاتا ہے بڑھاتا ہے، یہاں تک کہ ایک نیکی بندہ انجام دیتا ہے اللہ رب العالمین اس کو 70 نیکیوں کے برابر اجر و ثواب عطا فرما دیتا ہے. لیکن جیسے میں نے عرض کیا، یہ عام دنوں کا، رمضان کے علاوہ دنوں کے معاملات ہے، لیکن جب رمضان کا موسم آ جاتا ہے، جو ہی رمضان کا چاند نظر آ جاتا ہے، رمضان کے مہینے کا جو ہی آغاز ہو گیا، تو پھر حالات ایسے تبدیل ہو جاتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے رحمت کی ایسی ہوائیں چلتی ہے اور ایسا ماحول اور ایسی فضا بن جاتی ہے رحمتوں اور برکتوں کی، کہ پھر بندہ ایک نیک عمل انجام دیتا ہے. ایک نیکی کے کرنے پر جس طرح سے عام دنوں میں اجر و ثواب اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے ملتا ہے، وہ اجر و ثواب کا آغاز جو ہوتا ہے، یعنی نمبرنگ اور کاؤنٹنگ جو شروع ہوتی ہے، سیدھا سیدھا نیک عمل کرنے پر 10 سے کاؤنٹنگ کا آغاز ہو جاتا ہے. یعنی ایک نیک عمل کرتے ہی اجر 10 گنا اجر، یعنی ایک کے 10 بولے ایسی بات، ایک کے 10، ایک نیک عمل کرو 10 نیکیوں کا اجر و ثواب. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قانون ہی بنا دیا ہے. من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا، کلام پاک میں، قرآن مقدس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس اپنے رحمت والے قانون کو اللہ تعالیٰ نے بیان فرما دیا ہے. اب وہ 10 ملے تو 10 تک ہی محدود نہیں ہے، 10 تک ہی محدود نہیں ہے، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ پھر اجر و ثواب میں زیادتی کا معاملہ فرماتا ہے، تو 70 گنا تک بھی اجر و ثواب بڑھا دیتا ہے. جہاں تک اجر و ثواب اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے بڑھا دیے جانے کا جہاں تک تعلق ہے، بندہ گمان نہیں کر سکتا اللہ تعالیٰ نے کتنا اجر و ثواب بڑھاتا ہے. شرط یہ ہے کہ بندے کے اندر وہ اخلاص ہو، اللہ کو راضی کرنے کی تڑپ اور اللہ کو راضی کرنے کا جذبہ بندے کے اندر ایسا ہو، تو پھر معاملات ایسے ہوتے ہیں. احادیث پاک میں آیا ہے کہ بندہ اللہ کی راہ میں حلال اور پاکیزہ خرچ کرتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالی حلال اور پاکیزہ مال ہی کو اللہ تبارک و تعالی قبول فرماتا ہے اس کی بارگاہ میں. یعنی حرام کوئی خرچ کرے تو قبول تو نہیں ہوتا، حرام کمانے کی اجازت نہیں، حرام کھانے کی اجازت نہیں، نہ حرام خرچ کرنے کی اجازت ہے. یہاں تک کہ فقہاء اکرام فرماتے ہیں کہ اگر بندے کے پاس کوئی حرام مال آ گیا، جی، نادانستگی میں، لا علمی میں، ناواقفیت میں، یا جہالت کی وجہ سے حرام کما لیا، حرام اس کے پاس آ گیا ہے، اب یہ حرام کو بھی وہ ثواب کی نیت سے خرچ نہیں کر سکتا کہ بھئی یہ پیسہ ہے، پیسہ ہی تو خرچ کرنا ہے، پیسہ خرچ کرنے سے تو ثواب ملتا ہے، لیکن اس کے پاس حرام پیسہ ہے، حرام سورسز سے آیا ہوا پیسہ ہے، حرام ذرائع سے آیا ہوا پیسہ ہے، حرام ذریعوں سے آیا ہوا پیسہ ہے، کسی کو دھوکہ دے کر حاصل کر لیا، چوری کر لیا، کسی کو فریب دیا، کسی پہ ڈاکہ ڈالا، جی مختلف صورتیں، دھوکے کی صورتیں بہت زیادہ ہوتی ہیں، چوری کی بھی نوعیتیں مختلف طرح کی ہوتی ہیں. یہ ایک تو جو ہوتا ہے چور، کسی کا مال یوں ہی چوری کر لیا، جی اس کی غفلت میں اس کا مال اڑا لیا، ایک تو یہ چوری جو عمومی طور پر کاؤنٹ، جنرلی کاؤنٹ ہوتی ہے، ایک وہ بھی چوری ہوتی ہے، دھوکہ بھی ہو گنا اور شمار کیا جاتا ہے، چوری میں بھی شمار ہوتا ہے کہ ناپ تول میں کمی کا معاملہ ہے، ناپنے میں کمی کا معاملہ، تول میں کمی کا معاملہ ہے، یہ بھی ہے کہ ایک ناپ بول کر اس سے کم ناپ کر دیا جا رہا ہے، ایک تول بول کر اس سے کم تول کر دیا جا رہا ہے، یہ دھوکہ بھی ہے اس کے اندر. پھر سامنے والے کو غفلت میں رکھ کے اس کا مال لینے کا، یہ چوری ہے، چوری بھی ہے، دھوکہ بھی ہے. یہ جو ذرائع، یہ جو سورسز ہے اس ذریعے سے آنے والے، جا
جو مال ہوتے ہیں وہ حرام ہوتے ہیں، اور حرام مال خرچ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی اجازت نہیں، اللہ پاک اس کو قبول نہیں کرتا، سخت ناراض ہوتا ہے. اب یہ ہے تو پھر کسی کو یوں ہی بغیر ثواب کی نیت سے کسی کو دے دینے کا ہے؟ ثواب کی نیت کرنا جرم ہے اس کے اندر، ثواب کی نیت کرنا جرم ہے اس کے اندر. بھائی اس کے ذریعے سے بھائی یہ کر دوں گا، اللہ پاک خوش ہو جائے گا، جی اللہ راضی ہو جائے گا، مجھ کو اتنا اجر و ثواب ملے گا، اتنا مال خرچ کرنے کا ثواب ملے گا. اس طرح کی ثواب کی نیت کرنا جرم ہے، حرام مال خرچ کرنے کے لیے. فرمایا حدیث پاک کا مفہوم ہے، حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا بندہ جب حلال خرچ کرتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ حلال ہی کو قبول فرماتا ہے اور حلال خرچ کرنے ہی کو پسند فرماتا ہے، گرچہ کہ تھوڑا ہی کیوں نہ ہو، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں جو اس کا اجر و ثواب جو عطا فرماتا ہے. فرمایا کہ یہاں تک کہ ایک کھجور ہی کیوں نہ ہو، یہ کھجور عرب میں انتہائی ایک عام چیز تھی، گھر گھر کھجور کا درخت ہوا کرتا تھا، کھجوروں کے درخت کثرت سے ہوا کرتے تھے. تو بالکل اتنی عام اور اتنی آسان چیز اور اتنی سستی چیز، اتنی سہولت سے حاصل ہونے والی چیز کھجور تھی. فرمایا کہ ایک ادنا سی چیز، معمولی سی چیز کیوں نہ ہو، کھجور ہی کیوں نہ ہو. فرمایا کھجور ہی کیوں نہ ہو، بندہ جب حلال ہے لیکن جائز اور حلال سورس سے اس کے پاس آیا ہوا ہے، حلال اور جائز ذریعے سے اس کے پاس آیا ہوا ہے، تو حلال ہے، حلال اس کی اپنی ملکیت، حلال ملکیت ہے اس کی، بندہ خرچ کرتا ہے. تو فرمایا ایسا نہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بھی یہ کیا کھجور خالی، معمولی سا کھجور خرچ کر رہا ہے، ایسا نہیں. جب بندہ حلال اور پاکیزہ اپنا مال خرچ کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو پسند فرماتا ہے، یہاں تک کہ رب تبارک و تعالیٰ اسے قبول فرماتا ہے. حدیث پاک میں آیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے سیدھے ہاتھ میں اس کو لیتا ہے، بولے یعنی بندہ تو خرچ کہاں کیا، کسی مستحق کو دیا، کسی ضرورت مند کو دیا، کسی حاجت مند کو دیا، کسی بھوکے کو دیا، جی ضرورت مند تک پہنچایا، اپنا مال، اپنا صدقہ، اپنی خیرات ضرورت مند تک پہنچایا، لیکن ہم حقیقت سے ہم ناواقف ہیں. رب تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ بندہ خلوص کے ساتھ میں اپنا حلال اور پاکیزہ مال جب خرچ کرتا ہے، رب تبارک و تعالیٰ اسے اپنے سیدھے ہاتھ میں لیتا ہے، اللہ قبول فرماتا ہے. پھر وہ وہاں پر اس میں برکت ہوتی ہے. وہ کھجور کا تذکرہ کیا، گرچہ کہ کھجور ہی کیوں نہ ہو، معمولی سی چیز ہے، رب تبارک و تعالیٰ کی ہتیلی میں، رب کے ہاتھ اور ہتیلی میں وہ پروان چڑھتا ہے، وہ بڑھنے لگتا ہے، بڑھنے لگتا ہے، یعنی اس میں برکت ہونے لگتی ہے، وہ بڑھتا ہے. یہاں تک فرمایا کہ وہ احد پہاڑ کے برابر، اس کی جسامت اتنا بڑھ جاتا ہے کہ احد پہاڑ کے برابر وہ کھجور ہو جاتا ہے. اللہ اکبر، پہاڑ کتنا بڑا، احد پہاڑ 7 کلومیٹر لانبا، 4.5 کلومیٹر چوڑا، اتنا احد پہاڑ، اتنا بڑا پہاڑ ہے. وہ کھجور بڑھتا بڑھتا اللہ تبارک و تعالیٰ کے دست قدرت میں، اللہ تعالیٰ کے ہاتھ اور اس کی ہتیلی میں. فرمایا اللہ تعالیٰ ہاتھ پاؤں جسم اور جسمانیات سے اللہ کی ذات پاک ہے، بندوں کو سمجھنے کے لیے، بندوں کے فہم اور ان کی سمجھ کے حساب سے انہیں سمجھایا جا رہا ہے. رب کے ہاتھ میں اور رب کی ہتیلی میں وہ کھجور جو اللہ کی راہ میں پاک مال کا جو تھا حصہ وہ خرچ کیا گیا ہے، وہ بڑھتا ہے بڑھتا، یہاں تک کہ احد پہاڑ کے برابر ہو جاتا ہے، بلکہ اس سے بھی زیادہ بڑھ جاتا ہے. فرمایا اللہ اکبر، اب احد پہاڑ کو اگر کھجور کے برابر اس کے ٹکڑے ٹکڑے اگر کیے جائیں تو کیا معاملہ ہو، پہاڑ تو اتنا بڑا ہو، ایک جگہ ہے جمع ہوا ٹھہرا ہوا، جب اس کو اگر پیسز ہو، اس کے پتھر پتھر کو کھجوروں کے برابر اگر پیسز میں تقسیم کیا جائے، جی اس کو پھوڑ کر توڑ کر کھجور کی سائز کے برابر کر دیا جائے تو پورا شہر بھر جائے، پورا شہر بھر جائے، اتنی برکت ہوتی ہے جب بندہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے. تو اللہ تعالیٰ اجر و ثواب جو رب تبارک و تعالیٰ عطا فرماتا ہے، بندہ امیجن نہیں کر سکتا، تصور نہیں کر سکتا کہ اللہ تعالیٰ کس حد تک اجر و ثواب عطا فرماتا ہے. مولا تعالیٰ اجر و ثواب کو رمضان کے مہینے میں جو بڑھا دیتا ہے تو اور دنوں میں 10 گنا
دس سے لے کر ستر گناہ تک اجر و ثواب بڑھاتا ہے، اور جسے چاہتا ہے اللہ تعالیٰ جتنا اس کے خلوص اور اس کے جذبے کے حساب سے اللہ تعالیٰ اس کو اتنا زیادہ سرفراز فرماتا ہے۔ رمضان کا مہینہ آ گیا، رمضان کے مہینے کے آمد کے ساتھ ہی پھر وہ تبدیلیاں آتی ہیں، وہ اجر و ثواب کے، نیکیوں کے اجر و ثواب کے بہار کا موسم آتا ہے گویا۔ تو پھر بندہ جو ہی نیک عمل کرتا ہے تو رب تبارک و تعالیٰ جو اجر اس کو اجر و ثواب عطا فرماتا ہے۔ عام دنوں میں دس ملتا ہے، ستر تک ملتا ہے، لیکن رمضان کی آمد کے ساتھ ہی جو ہی بندہ نیک عمل انجام دیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نیک عمل کے ساتھ ہی اس کو ستر گنا اجر و ثواب عطا فرما دیتا۔ جو عام دنوں میں ایک اعتبار سے میکزیمم، عمومی اعتبار سے ان جنرل میکزیمم جو ثواب کا جو حساب بتایا گیا ہے، رمضان کی دنوں میں منیمم ہو جاتا ہے۔ وہ ثواب کا آغاز خود ستر سے ہو رہا ہے، ستر سے لے کر 700 گنا تک بڑھا دیا جاتا ہے۔ تو رمضان کے دنوں میں ایک نیکی بندہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ یوں ہی 70 عطا فرما دیتا ہے۔ لیکن نیکی نیکی میں جیسا ہوتا ہے، دیکھیے ہم بھی نمازیں پڑھتے ہیں، بعض نمازوں میں بڑا دل لگتا ہے، جی دل لگا کے نماز پڑھتے ہیں، توجہ سے نماز پڑھتے ہیں، نماز میں ٹھہرنے کو دل کرتا ہے، سجدوں میں کچھ ذرا وقت اور زیادہ لگانے کو دل کرتا ہے، رکوع کو تھوڑا طویل کر دینے کو دل چاہتا ہے، جی کبھی قومہ میں رکوع سے اٹھ کر ٹھہرنے میں تھوڑا سا مزہ آتا ہے، ٹھہرنے کچھ اور مزید ٹھہرنے میں اور مزید کیفیت آتی ہے۔ یہ کیفیات رہتی ہے نماز میں، کبھی یہ دل لگنے کی جو بات ہے، بس یقینی طور پر اس نماز کا اجر و ثواب اللہ کی بارگاہ میں وہ اور نماز دیگر نمازوں میں جہاں پر بس جب جب جالی کے جیسا تھوڑا آگا بھائی اللہ کے لیے نماز پڑھنا ہے، تھوڑی توجہ ہو گئی، باقی کا بس جلدی جلدی مارے نکل گئے، بول لیکن ارکان پورے ادا کیے، رکوع برابر کیا، تین تسبیحات آداب کے حساب سے سبحان ربی العظیم اللہ کی پاکی بیان کیا، سجدے میں برابر اس کے آداب اور مسنون تین تسبیحات سبحان ربی العلیٰ، میرے اپنے بلند ترین پروردگار کی میں پاکی بیان کرتا ہوں، یہ سب کر کر پوری مکمل طور پر نماز ادا کیا یقینی طور پر۔ لیکن نماز میں دل لگنے کا جو معاملہ، توجہ کا جو معاملہ، کچھ دیر کے لیے آگے اللہ کے واسطے نماز پڑھو، اللہ پاک قبول فرما لیتا نماز، اپنے اوپر سے فرض اتر جاتا، جو فرض ہماری ڈیوٹی، ہماری جو ذمہ داری ہے، ٹھیک ہے تو آیا ٹھہرا، توجہ ایک لمحے کے لیے کیا کہ میرے لیے نماز پڑھ رہا ہے، تیرے اوپر سے تو تیری اپنی ڈیوٹی تو نے ادا کر لی۔ لیکن اللہ پاک کی بارگاہ کا قرب ملنا، مولا تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کا قرب، یعنی بندہ مقرب ہونا، اللہ کے اور نزدیک ہوتا جانا، اللہ کے اور نزدیک، ہر نماز کے ذریعے سے نزدیک، پھر اور ایک نماز اور نماز کے ذریعے سے اور مزید نزدیک ہونا، یہ ہے نمازوں کا اصل کمال۔ کیونکہ قرآن نے، قرآن میں خود اللہ تعالیٰ نے فرمایا فسجد وقترب، بس تم سجدہ کرو اور قریب ہو جاؤ، سجدہ کرو اور قریب ہو جاؤ۔ تو ہر سجدے کے ذریعے سے بندہ اللہ کے قریب سے قریب تر ہوتا جاتا، تو نمازیں اللہ کے قریب کرتی ہیں بندے کو۔ لیکن آپ کا دل بھی تو لگے، نماز میں آنے کے بعد بھی بھاگ بھاگ کا معاملہ، جسم آ کر یہاں ٹھہر گیا، دل دماغ کہیں اور، بازار میں، گدی میں، جی کاؤنٹر میں، گراک میں، گاہک میں، گھر میں، مارکیٹ میں، یہ ہے تو پھر یہ کیفیت کیا ہوگی؟ اگر بالکل ہی طور پر نماز میں لمحے برابر کے لیے بھی اگر خیال ہی نہیں آیا کہ واسطے اللہ کے میں نماز پڑھ رہا ہوں، تو میں اللہ کے سامنے ٹھہرا ہوں، میں اپنا نماز، اپنی نماز ادا کر رہا ہوں، اللہ کے لیے میں پڑھ رہا ہوں، ایک لمحے کے لیے بھی اگر خیال نہیں آیا، بس یوں آیا رسمی طور پر، جی رسمی طور پر یوں آیا اور پھر یوں ٹھہرا، یوں اٹھک بیٹھک کیا چلا گیا، تو پھر یہ نمازیں بندوں کو اللہ کے قریب کرنے کے بجائے مزید اللہ سے دور کر دیتی ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ کی پناہ، یہ معاملہ ہے۔ تو وہ اخلاص، اللہ تبارک و تعالی رمضان کے مہینے میں نماز ہی نہیں، جو نیکی بندہ کرتا ہے، خیرات و صدقات کا معاملہ لے لیجئے، نفل صدقات، جیسے گزشتہ میں نے بتایا نفل عبادت بندہ انجام دیتا ہے، یعنی اس کے اوپر یہ فرض نہیں، واجب نہیں، نفل زائد عبادت ہے، یہ ہر معاملے میں ہوتی ہے، وہ چیز فرض نہیں ہے لیکن بندہ انجام دیتا ہے۔ بہت سارے لوگوں کا خیال کرنے، لوگوں کے کام آنے کے حوالے سے بھی، زکوٰۃ جو فرض ہے وہ فرض ہے، زکوٰۃ ادا کرنی، اپنے مال کے حساب سے جو نصاب کا بنتا ہے شریعت کا، اتنا مال 2.5% 2.5%
یہ جو زکوٰۃ حق ہے اللہ کا وہ نکالنا لازم و ضروری ہے، یہ تو فرض ہے، اس کے علاوہ بھی بندہ اور اہتمام کرتا ہے تو پھر یہ نفل میں آتا ہے۔ نفل عبادت انجام دو تو فرض عبادت کا ثواب ملتا ہے، فرض عبادت انجام دو تو 70 فرائض کا ثواب ملتا ہے۔ آپ نے حدیث سماعت فرمائی تو ثوابوں کے معاملے میں بھی اللہ تبارک، ثواب کے معاملے میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ، بندہ جہاں پر ایک نیکی انجام دیتا ہے تو 70 گنا اجر و ثواب اس کو دے دیا جاتا ہے۔ اور پھر جہاں پر اخلاص، خلوص، اللہ کے لیے عمل کرنے کا جذبہ بندے کے اندر اب جتنا زیادہ ہوگا اللہ تبارک و تعالیٰ ثواب کو بڑھاتا ہے، یہاں تک کہ 700 گنا تک اجر و ثواب مل جاتا ہے۔ ایک نیکی کر کر 700 نیکیوں کا اجر و ثواب ملنا کوئی معمولی بات ہے؟ ایک نیکی انجام دے کر 700 نیکیوں کا اجر و ثواب بندے کو مل رہا ہے۔ 700 نیکی کرنے کے لیے کتنا وقت لگ جاتا ہے، کتنا وقت لگ جاتا ہے؟ بندہ صبح سے شام تک 700 نیکیاں انجام دینے کے لیے بندہ کوشاں رہے، کوشش کرے، محنت و جستجو کرے تو پورا دن لگ جائے گا، لیکن 700 نیکی کی انجام دہی اس کے لیے مشکل ہو جائے گی، دن کم پڑ جائے گا، 700 نیکی انجام نہیں دے پائے گا۔ لیکن ایک نیکی اگر خلوص کے ساتھ میں، ایک نیکی رمضان کے مہینے میں بندہ انجام دے لے تو اللہ تعالیٰ اسی ایک نیکی کے عوض میں 700 نیکیوں کا اجر و ثواب دے دیتا۔ پھر رمضان کے مہینے میں بندہ جب ایک رمضان کا مہینہ ایسے اہتمام سے گزار لیا، فرض واجب کا اہتمام، سنت و نفل کا اہتمام بھی کیا، گناہوں سے اپنے آپ کو باز رکھا، بچائے رکھا، حدیث پاک میں آیا، یاد آئی حدیث، المعجم الاوسط کی حدیث ہے، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا یہ فرمان بیان کیا گیا کہ بندہ اگر رمضان کے مہینے میں گناہ کرتا ہے، گناہ کرتا ہے رمضان کے مہینے میں، اللہ کی پناہ، بندہ اگر گناہ کرتا ہے رمضان کے مہینے میں تو اللہ تعالیٰ اس کے ایک سال کے اعمال برباد فرما دیتا ہے۔ اللہ اکبر، یہ نیکیوں کا اجر و ثواب جب بڑھ جاتا ہے وہ بہت معاملہ حساس ہو جاتا ہے، وہ وقت، وہ ساعت، وہ ٹائم جو ہوتا ہے جس ٹائم میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں اس انداز سے بندے کی جانی متوجہ ہوتی ہیں، اجر و ثواب میں زیادتی کر دی جا رہی ہے، تو وہاں پر بندہ الرٹ ہو جائے، الرٹ ہو جائے کہ وہاں پر اگر بندے سے غلطی کا ارتکاب ہو، گناہ سرزد ہو، تو پھر وہاں پر زجر و توبیخ بھی ایسی ہی ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے سرزنش بھی ایسی ہوتی ہے، تنبیہ بھی ایسی ہوتی ہے۔ بندہ اگر رمضان کے مہینے میں گناہ اور خطا کا ارتکاب کرتا ہے، گناہ ہوتا ہے، خطا کرتا ہے، ایک سال کے اعمال برباد ہو جاتے ہیں۔ اللہ الصمد، کتنا بڑا، ہم اگر یہ آپ دیکھیں بہت سارے آج کیا ہو گیا معاملہ، اتنا گناہ تو کہیں چل کر جا کر گناہ کرنے کی حاجت و ضرورت نہ رہی، اب ہاتھ میں ہی ساری دنیا، گناہوں کی دنیا ہاتھ میں آ گئی، موبائل لیا، مسجدوں میں بھی بیٹھ کر موبائل لے کر اپنے کچھ یوٹیوب چیک کر رہا ہے، کوئی میسیجز چیک کر رہا ہے، الا فلا ایل فیل، کیسے کیسے، کس کس طرح کے، کس کس کی مزاج کے میسیجز آتے ہیں جی، اور یہ اور برہنہ تصاویر اس کے اندر ہوتی ہیں جی، کچھ آڈیو کو ویڈیو ناجائز اور حرام ہوتے ہیں، میوزیکل ویڈیوز آتے ہیں، مختلف طرح طرح کی چیزیں ہیں، ایسی چیزوں کے ذریعے سے کتنی بربادیاں ہوتی ہیں، احساس نہیں ہو رہا بندے کو میں کہاں گیا، میں تو اپنی جگہ بیٹھا ہوں، لیکن اپنی جگہ بیٹھ کر کتنی اپنے اعمال برباد کر لیا، اور کتنی اپنی آخرت برباد کر لیا، اور کتنا اپنا دین کا خسارہ کر لیا، یہ احساس اس کو نہیں ہو رہا ہے۔ ارے مسجد میں تو دنیاوی کوئی جائز بات کرنے کی بھی اجازت نہیں ہے، چہ جائے کہ کسی طرح کی ناجائز اور حرام حرکت ہم سے سرزد ہو جائے، دنیاوی کوئی جائز بات بھی بندہ مسجد میں کرتا ہے تو اس کے نیکیاں برباد ہو جاتے ہیں، اس کی نیکیاں برباد ہو جاتی ہیں۔ اللہ اکبر، یہاں تک آیا ہے کہ کوئی کسی کی چیز گم گئی، حدیث پاک میں وہ اعلان کرے کہ میری فلاں چیز کھو گئی ہے، مس ہو گئی ہے، گم گئی ہے، جیسا ہوتا ہے اعلان عام طور، تو حدیث پاک میں آیا تو پھر اس سے کہو کہ اللہ تعالیٰ تجھ کو وہ چیز کبھی نہ دلائے، وہ چیز تجھ کو کبھی بھی نہ ملے، یہ اس کو کہہ دے،
مسجد میں اس طرح کے اعلان کی بھی گنجائش نہیں ہے کہ کسی کی چیز فلاں چیز گمی ہے، میری یہ چیز فلاں چیز گم گئی ہے، تو اس کو یہ کہہ دیا جائے کہ تیری چیز اللہ تعالیٰ کبھی تجھ کو نہ دلائے. حدیث پاک کا مفہوم ہے، یعنی اتنی زجر و توبیخ ہے کہ انسان کی اس کی اپنی چیز بھی گم ہو رہی ہے تب بھی اس کو اس طرح سے مسجد میں اعلان کی اجازت نہیں، جے جائے کہ دنیاوی دوسری اہل فعل باتیں مسجد میں کی جائے، موبائل لے کر مسجدوں میں ٹائم پاس کیا، ٹائم برباد کیا جائے، یہ سب اپنے خسارے کے کام ہیں. گناہ کتنے، گناہ کتنے سرزد ہو جاتے، ایک گناہ بھی حدیث پاک میں آئے کہ بندہ رمضان کے مہینے میں اگر گناہ کرتا اللہ تعالیٰ ایک سال کے اعمال برباد کر دیتا ہے. یہاں پر یہ اجروں ثواب کا معاملہ 70 سے لے کر 700 گناہ تک اجر بڑھا دیا جاتا ہے. حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ پاک فرماتا ہے بندے کے اجر و ثواب کا یوں بڑھا دیا، یوں بڑھا دیا جاتا ہے. فرشتے اجر و ثواب تقسیم کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ فرشتوں کو مقرر کر دیا ہے، فرشتوں فلاں بندے نے یہ عمل کیا اس کو اتنا اجر و ثواب دے دو، فلاں نے فلاں عمل کیا اس کو اتنا اجر و ثواب دے دو، یہ اجر و ثواب بانٹے جا رہے ہیں. اللہ پاک فرماتا ہے، حدیث قدسی ہے، حضور نے فرمایا کہ اللہ پاک فرماتا ہے، اللہ پاک فرما الا صوم، سوائے روزے کے، روزے کے سوا دیگر تمام نیکیوں کا اجر و ثواب یوں بڑھا دیا جا رہا ہے، 70 سے لے کر 700 گناہ تک بڑھا دیا گیا. پھر مولا روزے کا کیا معاملہ ہے؟ سوائے روزے کے روزے کو ایکسپشنز میں رکھ دیا، سوائے روزے کے دیگر رمضان کے مہینوں میں نیکیوں کا اجر و ثواب بڑھا دیا جا رہا ہے 70 سے لے کر 700 گناہ تک، پھر روزے کا کیا معاملہ؟ اللہ پاک فرماتا ہے الصوم لی وانا اجزی بہ، ارے بندو روزہ تو خاص میرے لیے ہے، بندہ روزہ رکھتا ہے، روزے کی عبادت ایسی ہے کہ بس وہ جانے کہ وہ روزے دار ہے اور میں جانوں کہ بندے نے میرے لیے روزہ رکھا، بندے نے میرے لیے روزہ رکھا ہے. روزے کی عبادت تو ایسی ہے، نہ اس میں کوئی رکوع ہے نہ سجدہ ہے، نہ کچھ نکال کے خیر خیرات کا معاملہ ہے، روزہ ہے تو روزہ ہے بس، بندہ جانے اور میں جانوں روزہ تو خاص میرے لیے ہے، اس کا اجر و ثواب تو میں خود عطا کرتا ہوں، اللہ پاک خود عطا فرمائے. تو کیا معاملہ ہوتا ہے؟ میں نے بتایا کہ اگر بندہ صدقہ کرتا ہے، معمولی سی چیز کھجور ہی صدقہ کر لے، اللہ پاک عطا فرماتا ہے، صدقے کو قبول فرمایا، اپنے دست قدرت میں لیا، پھر اس کو یوں پروان چڑھایا، بندے کے کھجور کو یوں پروان چڑھایا کہ وہ احد پہاڑ سے بڑھ کر کھجور ہو جاتا ہے، اتنا بڑا ہو جاتا ہے. اجر و ثواب اللہ پاک عطا فرماتا ہے تو پھر یہ معاملہ ہوتا ہے کہ فرشتوں کا معاملہ نہیں، یہ تو میرا اور بندے کا معاملہ ہے، فرشتوں تم نہیں، اس کا اجر و ثواب تو میں خود میرے بندے کو عطا فرماؤں گا. رمضان المبارک کے مہینے کے روزوں کی وہ فضیلتیں وہ اہمیتیں ہیں، پھر جتنی زیادہ عبادت میں جتنی محنت اور جتنی مشقت جس عبادت کی ادائیگی میں لگتی ہے، یقین جانی اللہ کی بارگاہ میں وہ عبادت اتنی ہی زیادہ مقبول ہوتی ہے. پر دیگر عبادتیں ہیں جی، حج و زکوٰۃ اور دیگر سب کچھ ہے، بندہ جہاد بھی کرتا ہے اللہ کی راہ میں جی، اس کے لیے اپنی جان مال قربان کرتا ہے، جان بھی اللہ کی راہ میں لٹاتا ہے، تو پھر شہادت کا جو مرتبہ ملتا ہے وہ دیگر بھی، وہ بھی عبادت ہے، مرتبہ شہادت پا رہا یہ بھی ایک عبادت ہے، لیکن اس عبادت کا جو اجر و ثواب ہے دیگر عبادتوں کے عوض میں تھوڑی مل سکتا ہے. یعنی محنت و مشقت، ایثار و قربانی اس کے اندر ہوتی ہے. روزے بھی گرما کے موسم کے روزے ہیں، یقیناً مشقت والے، لیکن اس کے اجر و ثواب پہ اگر نظر رکھی جائے، اس کے اجر و ثواب پر نظر رکھی جائے، تو پھر مشقت والی عبادت بھی بندے کے لیے آسان ہو جاتی ہے، بندے کے لیے آسان ہو جاتی ہے. اسی لیے تو حضور نے فرمایا لِلصَّائِمِ فَرْحَتَانِ، روزے دار کو دو دو خوشیاں ملتی ہیں، فرحتن عند فطرہ، ایک خوشی تو افطار کے وقت ملتی ہے، وہ فرحتن عند لقاء ربی، ایک خوشی اس کو جو ملتی ہے اس کے رب سے ملاقات کے وقت میں ملتی ہے. اللہ اکبر. تو اللہ تعالیٰ نے حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ وعدہ بھی اس کو عطا فرما دیا کہ روزے دار کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ملاقات کا مژدہ دیا جا رہا ہے، اللہ سے ملاقات، اللہ تعالیٰ کی ملاقات کا شوق جی، یہ مانگی دعاؤں میں مانگا جاتا ہے جی.
مولا اپنے سے ملاقات کا شوق عطا فرما. یہ دعائیں کی جاتی ہیں. روزے دار کے لیے تو خوشخبری سنائی جا رہی ہے, روزے دار بندے کو تو رب سے ملاقات ہوگی اور ملاقات کے وقت بھی اس کو ایک خوشی حاصل ہوگی. ایک افطار کے وقت میں خوشی, ایک رب سے ملاقات کے وقت میں خوشی حاصل ہوگی. اللہ اکبر. روزے دار وہ فضائل رمضان کے مہینے کے فضیلے مغفرت فضیلتیں ہیں. مغفرت کا یہ عشرہ, یہ دس دن رم مغفرت کے درمیانی دس دن ہے جس میں سے ہم آدھے سے زیادہ ہم گزار چکے, بلکہ دوسرا دہا دوسرا عشرہ جو مغفرت و بخشش و مغفرت و معافی اور اللہ کی بارگاہ سے مغفرت کا پروانہ حاصل کرنے کا ہے, وہ عشرہ وہ دس دن بھی گزرنے کے قریب آ چکے ہیں, گزرنے کے قریب آ چکے ہیں. اب اس کے بعد کا عشرہ جہنم سے آزادی کا عشرہ, جہنم سے آزادی کے دس دن ہیں. ہماری اپنی کوششیں مزید اب تیز اور کرنی چاہیے, یہ نہیں کہ اور مزید غافل ہو جائیں, بجائے اور غفلت میں جانے کے ہمارے اندر اور مستعیدی پیدا ہو جائے. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات مقدسہ کے تعلق سے بھی احادیث شریفہ میں آیا ہے کہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم رمضان کے دنوں میں جو محنت و مشقت کیا کرتے تھے, عبادتوں میں جو کثرت اور جو جستجو اختیار فرماتے تھے, رمضان کے علاوہ دنوں میں وہ معاملہ نہیں تھا, رمضان کے دنوں میں وہ کثرت اختیار کر لیتے تھے. یہاں تک کہ جب رمضان کا آخری عشرہ اور آخری دس دن آ جاتے, 20 رمضان 21 شب لگ جاتی ہے, جب آخری عشرہ اور آخری دس دن آ جاتے ہیں رمضان کے, حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی عادت مبارک اور معمول مبارک آیا ہے, احی اللیل و ایقظ اہلہ, وہ رات رات جاگا فرما جاگتے, رات رات جاگ کر گزارتے, عبادتوں کا اہتمام فرماتے اور اپنے گھر والوں کو بھی جگاتے, وہ شد میزرہ یعنی کمر کس لیتے, اپنی تہبند کو کس لیتے, یعنی ایسی جستجو ایسا معاملہ کہ رات رات بھر خود جاگ کر عبادت کا اہتمام, گھر والوں کو جگا کر عبادتوں میں لگانے کا اہتمام ہوتا ہے. ہم بھی جاگ رہے ہیں, گھر والے بھی جاگ رہے ہیں, لیکن شاپنگوں میں ہم گزار رہے ہیں, بازاروں میں گزار رہے ہیں, مسلوں پر نہیں, عبادتوں میں نہیں, بلکہ بازاروں میں ہم برباد کر رہے ہیں. ہمارا یہ معاملہ یکسر بدل گیا, تبدیل ہو گیا ہے. اللہ کی پناہ, اللہ سے عافیت طلب کریں, اللہ سے عافیت اور حفظ و امان مانگے, توفیق خیر کی دعا کریں, عبادتوں کی طرف رغبت اختیار کریں. رمضان کا آخری عشرے میں اعتکاف کرنا بھی حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے کہ 10 دن کا اعتکاف سنت موکدہ کفایہ ہے, کہ ہر محلے والوں پر تمام پر سنت موکدہ ہے. ان میں سے اگر کوئی ایک آدمی بالغ سنت موکدہ کفایہ کے طور پر تکمیل کر لیتا ہے, اعتکاف بیٹھ جاتا ہے علاقے کی مسجد میں, تو سب کے اوپر سے ذمہ داری اتر جاتی ہے. اعتکاف کی بڑی فضیلتیں, ایک فضیلت بیان کر کر اپنی گفتگو کو تمام کر لوں. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا, جو بندہ 10 دن کا اعتکاف کرتا ہے اللہ کے لیے ایمان کے ساتھ ثواب کی امید لے کر, 10 دن کا اعتکاف کرتا ہے بندہ رمضان مبارک کے آخری عشرے کا, 10 دن کا اعتکاف کرتا ہے بندہ, تو اللہ تبارک و تعالی اس کو 2 حج اور 2 عمرے کا ثواب عطا فرماتا. ماشاءاللہ اس سلسلے میں نوجوانوں کے بھی بڑے حوصلے بلند ہیں, اور بہت سارے نوجوان ارادے کر کر ماشاءاللہ مسجدوں میں اعتکاف بیٹھ رہے ہیں, قابل تحسین ان کا اقدام ہے, اور جوانی کی عبادتیں تو اللہ کی بارگاہ میں بہت مقبول ہوتی ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہم تمام پر لطف و کرم فرمائے. اور ایک بات کہ آخری عشرے اور آخری 10 دنوں میں شب قدر کو تلاش کرنے کا حضور نے حکم فرمایا کہ شب قدر کو تلاش کرو رمضان کے آخری عشرے آخری 10 دنوں کی تاک راتوں میں. شب قدر 27ویں شب ہی کو پکڑ کر بیٹھ جانا نہیں ہے کہ شب قدر 27 کو ہے, نہیں, ممکن ہے کہ 21 کو ہو جائے, ممکن ہے کہ 23 کو ہو جائے, ممکن ہے 25 کو شب قدر ہو, ممکن ہے کہ 29 کو شب قدر ہو جائے, 27 کو بھی ممکن ہے, کوئی بھی رات شب قدر ہو سکتی ہے. ہمیں تلاش کرنے کا حکم دیا گیا ہے, تو ہم تلاش کریں, جستجو کریں, عبادتوں میں رمضان کی آخری دہے میں خصوصیت سے راتوں کو خوب عبادتیں کر لیں کہ ممکن ہے کہ کون سی رات شب قدر ہو جائے اور ہمیں ہزار مہینوں کی عبادت کا ثواب ہمارے ہاتھ آ جائے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں توفیق خیر عطا فرمائے, رمضان مبارک کے دن و رات کو اپنی رضا اور خوشنودی کے مطابق گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ مسجد حاضر میں